زبور 14 احمق نے اپنے دل میں کہا ہے کہ کوئی خدا نہیں وہ بگڑ گئے انہوں نے نفرت انگیز کام کیے ہیں کوئی نیکوکار نہیں خداوند نے آسمان پر سے بنی آدم پر نگاہ کی تاکہ دیکھے کہ کوئی دانش مند کوئی خدا کا طالب ہے یا نہیں وہ سب کے سب گمراہ ہوئے وہ باہم نجس ہو گئے کوئی نیکوکار نہیں ایک بھی نہیں کیا ان سب بد کرداروں کو کچھ علم نہیں جو میرے لوگوں کو ایسے کھا جاتے ہیں جیسے روٹی اور خداوند کا نام نہیں لیتے وہاں ان پر بڑا خوف چھا گیا کیونکہ خدا صادق پشت کے ساتھ ہے تم غریب کی مشورت کی ہنسی اڑاتے ہو اس لیے کہ خداوند اس کی پناہ ہے کاش کہ اسرائیل کی نجات سیون میں سے ہوتی جب خداوند اپنے لوگوں کو اسیری سے لوٹا لائے گا تو یعقوب خوش اور اسرائیل شادمان ہوگا۔